अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आबिद शहजाद CEO बिन सादिक स्टेट एंड बिल्डर से मैंने मेरी आज से 5-6 दिन पहले एक वीडियो आई थी जिसमें मैंने ये बताया था कि अलकबीर टाउन में मरियम टाउन के अंदर 3 मरला के और 5 मरला के पोजेशन प्लॉट अवेलेबल हैं ऑन डाउन पेमेंट, पोजेशन ऑन डाउन पेमेंट। तो उसमें बहुत सारे दोस्तों की क्यूरी आई थी कि जी उसका प्लान और उसका लोकेशन और उसका साइट प्लान और इस तरह की क्यूरीज थी दोस्तों की। तो आज की आपको इस वीडियो में मैं दोबारा एक मुकम्मल ब्रीफिंग दे देता हूँ कि मरियम टाउन में पिछले कुछ अरसे पहले 3 मरला के कुछ प्लॉट थे, लाइक 60 के करीब प्लॉट थे ऑन ग्राउंड प्लॉट, और 5 मरला के 38 प्लॉट थे जो एक्सक्लूसिवली डील बिन सादिक डेवलपर की थी। उनमें 5 मरला का प्लॉट था 50 लाख का और 15 लाख डाउन पेमेंट के ऊपर उसका पोजेशन था। तो इस टाइम साइट के ऊपर जो डेवलपमेंट का काम है वो पोजेशन तक कंप्लीट हो चुका है, सड़कें बन चुकी हैं, सीवरेज का काम हो चुका है और बिजली के पोल वगैरह लग रहे हैं। लेकिन अगर किसी ने फिर भी पोजेशन लेना हो तो उसको वहाँ पे पोजेशन अवेलेबल मिलेगा। तो वो वहाँ पे डाउन पेमेंट दे के अपना प्लॉट बुक करवा के उसके पोजेशन और यूटिलिटी चार्जेस पे करके वो वहाँ पे घर शुरू कर सकता है। इसी तरह ही 3 मरला के प्लॉट थे, ये मुकम्मल डेवलप हैं। जैसे आप मरियम टाउन का गेट इंटर होते हैं तो पहले राउंड अबाउट के साथ ही राइट साइड पे ये डील है 3 मरला की। इसमें 3 मरला का प्लॉट था 30 लाख और इसकी डाउन पेमेंट थी 8,000 और इसकी पर मंथ इंस्टॉलमेंट थी 25,000 रुपये। तो ये एक बड़ी अच्छी ऑफ़र है और ये एक बड़ी खूबसूरत डील भी आप इसको कह सकते हैं। और ये एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अपॉर्चुनिटी भी है कि आप 30 लाख वाले प्लॉट की सिर्फ 8 लाख डाउन पेमेंट करके तो आप उसके ऊपर अपना घर बना सकते हैं। बाकी की इंस्टॉलमेंट जो है वो 3 साल के अंदर आपने पे करनी है और 25,000 रुपये पर मंथ है और कुछ उसमें बलून पेमेंट आफ्टर 6 मंथ जो है ना वो 75,000 है। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी से हमेशा फ़ायदा उठाना चाहिए। और दूसरा देखें, घर जो है ना वो किस्मत के साथ साथ अब किस्तों में बनते हैं। तो अलकबीर टाउन हमेशा अपने कस्टमर को अकोमोडेट करता है, अपने कस्टमर को फैसिलिटेट करता है। तो ये एक बड़ी मेरे ख्याल से बीइंग एज ए रियल्टर या बीइंग एज ए बिल्डर, तो मेरे ख्याल से ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो घर बनाने का सोच रहे हैं उनको ये अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी चाहिए, चाहे वो क्लाइंट हो, चाहे वो बिल्डर्स हों, चाहे वो इन्वेस्टर हों। तो ये इस अपॉर्चुनिटी को हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। तो आपको दोबारा बताने का मकसद ये है कि इसका पेमेंट प्लान जो है ना वो जून से स्टार्ट हुआ है, 8 लाख और प्लस जून से ऑनवर्ड इसकी किस्तें स्टार्ट हुई हैं। तो ये कुछ भी नहीं है, लाइक अभी आपकी सिर्फ 10-11 लाख रुपए अमाउंट जाएगी और बाकी का जो 18-19 लाख रुपए है वो आपका इंस्टॉलमेंट के अंदर जाएगा 3 साल के अंदर। अभी 6 माह गुजर गए हैं तो 2.5 साल के अंदर बाकी का इंस्टॉलमेंट प्लान जाएगा। सॉरी। तो अपॉर्चुनिटी कोई भी आए लाइफ में, ख़ास करके रियल एस्टेट के बारे में कोई इन्वेस्टमेंट का प्लान हो, उसको मिस नहीं करना चाहिए वो, क्योंकि रियल एस्टेट के अंदर बहुत कम टाइम पे और बहुत कम अपॉर्चुनिटी आती हैं जिस पे आप अपनी डिज़ायर्ड जो चीज़ें हैं वो पूरी कर सकते हैं। तो अलकबीर टाउन में भी इसी तरह ये जो प्लान है मरियम टाउन का, मेन रायविंड रोड की अप्रोच है। और रायविंड रोड इस टाइम डबल रोड जो है ना वो गवर्नमेंट की तरफ से वो हाफ से ज़्यादा कंप्लीट हो चुका है, अभी कुछ पैच उसका बाकी है, उसके ऊपर काम हो रहा है। तो ये एक इजी एक्सेस है रिंग रोड से, एयरपोर्ट से, और जो रायविंड के नज़दीकी के लोग रहने वाले हैं जो सोसाइटीज़ में मूव होना चाहते हैं। तो अलकबीर टाउन एक मुकम्मल पैकेज देता है, अंडरग्राउंड वायरिंग, CCTV कैम और उसके अलावा गेटेड कम्युनिटी, ये सारी चीज़ें जो है ना वो अलकबीर टाउन के अंदर आपको जो अवेलेबल होती हैं। किसी भी सोसाइटी के अंदर 5 बुनियादी चीज़ें जो है ना वो होना बड़ी ज़रूरी होती हैं। एक सोसाइटी का इंफ्रास्ट्रक्चर प्लान क्या है, दूसरा सोसाइटी की अप्रोच क्या है,
تیسرا سوسائٹی کے اندر جو امینٹیز بتائی گئی ہیں کیا وہ ورکنگ میں ہیں. لائک جیسے الیکٹریسٹی ہے. پاکستان کے اندر سارے جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر الیکٹریسٹی کا جو ہے نا وہ پچھلے کچھ عرصے سے کافی معاملات خراب ہیں. امین کے اس میں لوڈ شیڈنگ سے ریلیٹڈ جو ہے نا وہ بہت سارے معاملات خراب ہیں. تو لیکن الکبیر آپ کو 24/7 بجلی دے رہا ہے, 24/7 سیکیورٹی دے رہا ہے, 24/7 آپ کو پانی دے رہا ہے, 24/7 جتنی بھی اپنی امینٹیز ہیں ان کو وہ ڈلیور کر رہا ہے. تو چوتھی چیز ہوتی ہے کہ ڈیولپر کون ہے. تو الکبیر ٹاؤن پچھلے 8 سال کے عرصے میں ایک بڑا ویل نون ڈیولپر ہے, بڑا ویل نون ادارہ ہے. سب جانتے ہیں الکبیر ٹاؤن کے بارے میں, تو وہ کسی تعارف کا محتاج تو اب ہے نہیں الکبیر ٹاؤن. پانچویں چیز اس کے اندر ہوتی ہے کہ دیکھیں جو بھی آپ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں اس کو آپ ڈیلیور کتنے ٹائم پہ کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کہ ڈیل کیا آفر ہوئی ہے. لائک اب اگر 3 مرلے کا پلاٹ آپ ڈیولپ 30 لاکھ روپے میں اگر آپ خریدیں, یا اگر اس کی مارکیٹ ویلیو 35 لاکھ ہو جاتی ہے, تو جن کے پاس 8 سے 10 لاکھ یا 12 لاکھ روپے ہے اور وہ خواہش بھی رکھتے ہیں کہ وہ اپنا گھر بنائیں, تو وہ پھر وہاں پہ وہ آپشن اویلیبل نہیں ہوتی. اور کوئی بھی ڈیولپر اتنی ہمت کرتا ہی نہیں ہے کہ وہ آپ کو ڈاؤن پیمنٹ کے اوپر پوزیشن دینا سوسائٹی کے لیے بھی اتنا آسان کام نہیں ہے. اس کی بہت ساری ٹیکنیکل وجوہات بھی ہیں, لیگل وجوہات بھی ہیں. لیکن الکبیر ٹاؤن یہ رسک پہلے دن سے لے رہا ہے. جس دن الکبیر ٹاؤن فیز 1 آیا تھا اس کے تقریباً 7 ماہ بعد جو ہے نا وہ پوزیشن ریڈی ہو گیا تھا. تو الکبیر ٹاؤن اسی طرح فیز 2 جب آیا تو فیز 2 کے بھی تقریباً 7 سے 8 ماہ کے اندر دسمبر میں ڈیل آئی تھی, دسمبر جنوری میں, اور اگست میں اس کا پوزیشن 14 اگست میں ایک ایونٹ ہوا تھا, اس میں اس کا پوزیشن آ گیا تھا. تو الکبیر ٹاؤن یہ رسک لیتا رہتا ہے جی. الکبیر ٹاؤن کا یہی ایک حسن ہے, یا یہی ایک ان کی خوبصورتی ہے کہ وہ ایک لوئر مڈل کلاس کے طبقے کو بھی وہ چیز آفر, یا ایک ایسے شخص کو, ایک ایسے بندے کو بھی وہ چیز آفر کرتا ہے جو کم سے کم اماؤنٹ رکھتا ہو اور اس کے بعد وہ بڑی خواہش رکھتا ہو اپنے گھر بنانے کی. تو الکبیر ٹاؤن اس طرح کے معاملات میں ہمیشہ آگے رہا جی. تو الکبیر ٹاؤن کی یہ جو اپرچونٹی ہے یہ کسی کو مس نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ اپرچونٹی بھی بہت کم آتی ہیں. اور آج کل ایک جو ٹرینڈ بنا ہوا ہے کہ بکنگ آئے گی اس کے 5-6 سال بعد پوزیشن آئے گا, تو الکبیر ٹاؤن میں ابھی تک ایسا نہیں ہے. الکبیر ٹاؤن سے ریلیٹڈ جتنی بھی انفارمیشنز ہیں مارکیٹ میں, اچھے رومر بھی پھیلتے ہیں, بیڈ رومر بھی پھیلتے ہیں, تو ہم اس چیز کو ڈینائی نہیں کرتے. لیکن ہم صرف ایک ہی چیز کہتے ہیں کہ آئیں, وزٹ کریں, دیکھیں. آپ کو اگر کچھ ایسا لگے, کچھ پازیٹیوٹی لگے, تو آپ پھر انویسٹ کریں. تو مریم ٹاؤن کی سائٹ بھی کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. لاہور میں میرا خیال ہے الکبیر کو 99% لوگ جانتے ہیں کہ الکبیر ٹاؤن کے پروجیکٹ کہاں پہ ہیں اور ان کا ڈیلیوری ٹائم کیا ہے, ان کا ڈیولپمنٹ سٹیٹس کیا ہے. یہ ساری چیزیں الکبیر ٹاؤن کی ہر بندے کو پتہ ہے. تو انشاءاللہ آج جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی وہ اسی سائٹ کی ہوگی جہاں پہ وہ 3 مرلہ اور 5 مرلہ کی ڈیل ہے. تو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں گے انشاءاللہ میری ویڈیو میں کہ جو باتیں ہم کرتے ہیں وہ ایسی ہوائی باتیں یا ایسی کوئی ہوائی چیزیں نہیں ہیں. ڈیولپمنٹ بھی آپ کو دکھائیں گے, ڈیولپمنٹ سٹیٹس بھی دکھائیں گے, اور ڈاؤن پیمنٹ کے اوپر جو پوزیشن ہے یہ انشاءاللہ آپ کو ملے گا. آپ آئیں, پہلے ایریا وزٹ کریں, پہلے بلاک وزٹ کریں, اس کے بعد پھر آپ اپنی بکنگ کو, اگر آپ کا دل مانے تو آپ اپنی بکنگ کو میچور کریں. تو یہ تھی 3 مرلہ اور 5 مرلہ ڈیل کی اپڈیٹ. انشاءاللہ آپ کو آگے مزید فردر اپڈیٹ بھی ملا کریں گی. مزید آپ کو میری ویڈیو جو ہے نا وہ اسی طرح ڈیورنگ ٹریولنگ اور آفس کی اور یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ تازہ اپڈیٹ ملتی رہ کرے گی. الکبیر ٹاؤن کے متعلق کوئی بھی کیوری ہو آپ میرے نمبر پہ رابطہ کریں, مجھے کال کریں, اینی ٹائم مجھے میسج کریں میرے واٹس ایپ پہ, اور یا میرے آفس وزٹ کریں. میرا جو ہیڈ آفس ہے وہ الکبیر ٹاؤن فیز 2 کے اندر براڈ وے کمرشل کے اوپر ہے. میرا جو برانچ 1 آفس ہے وہ الکبیر ٹاؤن کنگس ٹاؤن کے اندر ہے, فیز 1 کے اندر. اور جو میرا سیکنڈ برانچ آفس ہے وہ بحریہ ٹاؤن سیکٹر C 200B بن طالب ہائٹس کے اندر جو ہے نا وہ میرا
میرا بیریول آفس ہے. آئیں ہمیں وزٹ کریں اور کوئی بھی کیوری ہو تو ہمیں ضرور یاد کریں. السلام علیکم.